السلام علیکم جی، میرا نام وحاج خان ہے اور بات کچھ اس طرح سے ہے کہ آج جو ہے نا 31 دسمبر ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہیں سال کا جو آخری دن ہے تو ایک آخری ولاگ سال کے آخری دن بنا دیا جائے، تو کل سے ربیع الاول کو پتہ ہے 2020 اسٹارٹ ہو جائے گا، تو میں نے سوچا کیوں نہ ولاگ بنایا جائے، تو یہاں نہیں کہیں باہر جا کے بنائیں گے آج، تو چلیں۔ دیکھو بھائی، واک بہت ضروری ہے، گھر سے بھائی کے پاس پاس جانا ہونا نا تو واک کیا کرو، کیونکہ واک سے آپ کو ہے کہ فزیکلی بھی آپ فٹ رہتے ہو اور آپ کبھی بوڑھے نہیں ہوتے، تو میں تو واک کرتے رہتا ہوں، آپ بھی کیا کرو۔ اوکے، تو یار میں بھی یہاں پر آیا ہوں ادھر واک اینڈ کی فیمس برج پہ، جہاں سے واک اینڈ پورا نظر آتا ہے، تو میں سوچا یہاں پہ آ کے ہم بات کریں نیو ایئر کے حوالے سے۔ یار جیسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ نیو ایئر آ رہا ہے اور بہت سے طرح کی محنت کرنی ہے، میرے اتنے زیادہ گولز ہیں وہ پورے کرنے ہیں، تو بس یہ ہے کہ بس اپنے جو نیا سال آنے والا ہے اس میں مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ اتنی ہمت دے کہ ہم اپنے اپنے جو گولز ہیں، اپنے اپنے جو ڈریمز ہیں وہ ہم پورے کر سکیں، ایزیلی نہیں تو کم از کم محنت کر کے ہی، ہم محنت کر کے انشاءاللہ اس کو پورا کریں گے۔ اور یہ کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ یار نیو ایئر نیو ڈریمز نیو گولز، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے، ہمیں محنت کرنی چاہیے اپنی طرف سے، ٹھیک ہے، اور جو اپنے پرانے گولز ہوتے ہیں انہیں کو پورا کرنا چاہیے۔ اب ہر سال اگر ہمارے نیو گولز بنتے رہیں گے تو ہم لوگ پرانے کیسے اچیو کریں گے، اس لیے محنت کر کے پہلے ہمیں جو ہمارے پرانے گولز ہیں ان کو کمپلیٹ کرنا چاہیے، ان کو پورا کرنا چاہیے، اس کے بعد آگے کی سوچنی چاہیے، آگے کی بھی سوچنی چاہیے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہیں نہیں سوچنی چاہیے، لیکن جو پچھلے ہیں نا ان کو پہلے پورا کر کے پھر آگے کی سوچنی چاہیے۔ ہم لوگ یہ کرتے ہیں نیو ایئر نیو گولز، پرانے والوں کو کرو دفع کرو، تو نیا کوئی سوچتے ہیں، نئی کوئی چیز دیتے ہیں، بس یہ سین ہوتا ہے ہمارا۔ اس طرح پھر ہم پرانے والے سے بھی جا گزرتے ہیں اور جو نئے والے آنے والے تھے ہم سے وہ بھی پورے نہیں ہوتے، اس لیے یار میں تو یہ کہوں گا کہ یار آپ کا جو بھی گول ہے نا آپ اس کے لیے محنت کرو، اس کے لیے کام کرو، اور انشاءاللہ کبھی نہ کبھی تو آپ کو اس کا اجر ملے گا ہی ملے گا۔ میں بھی اسی بات پہ زندہ ہوں، ابھی تک میں نے گیو اپ نہیں کیا اسی وجہ سے کہ یار نہیں، میں محنت کر رہا ہوں، انشاءاللہ مجھے کبھی نہ کبھی اس کا ریوارڈ ملے گا ہی ملے گا۔ میری طرف سے آپ کو اور جو کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس سب کو ویری ویری ہیپی نیو ایئر، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور مجھے بھی خوش رکھے، اور جو کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کو خوش رکھے۔ اوکے، تو یار بس یہی ہے کہ اپنی جو موٹیویشن جو ہے نا وہ کبھی بھی ختم نہیں کرنی، مطلب آپ نے ہمیشہ موٹیویٹڈ رہنا ہے، ٹھیک ہے، کبھی بھی گیو اپ نہیں کرنا، کبھی بھی برا نہیں بنانا کہ یار میرے ساتھ کیوں ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ کبھی کبھار انسان کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی ہے کہ میرے ساتھ کیوں ایسا ہو رہا ہے، مطلب کیوں، تو کبھی بھی گیو اپ نہیں کرنا، کبھی بھی برا فیل نہیں کرنا، جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی اچھا ہی ہوگا، برے کی کبھی امید نہیں رکھنی بس۔ یار نیا سال آ رہا ہے، اس کے لیے یار ایک بھائی کو ایڈوائس یہ دے گا کہ یار کبھی بھی کسی کو نیچا مت دکھاؤ، کبھی بھی کسی کو برا فیل مت کراؤ، کبھی کسی کا مذاق مت اڑاؤ، ٹھیک ہے، یہ سب سے بڑی برائی ہے کہ انسان میں یار کہ وہ کسی کا مذاق اڑاتا ہو، کسی کو نیچا دکھاتا ہو، کسی کی غیبت کرتا ہو، تو بس اس چیز سے بچنا ہے یار، میں خود بھی بہت بچتا ہوں، میں خود بھی بہت کوشش کرتا ہوں کہ یار میں کسی کے مذاق مت اڑاؤں، مذاق میں بھی کسی کا مذاق مت اڑاؤں، انسان کو کبھی بھی کچھ بھی برا لگ سکتا ہے، تو اس چیز سے بچو کہ کوئی آپ کی وجہ سے افیکٹ نہ ہو، کسی کو آپ کی وجہ سے کچھ برا ہونے لگے، بس آپ کے بھائی کے یہ ایڈوائس لینی تھی میں نے، جو کہ بہت ضروری ہے، کیونکہ آج کل لوگ جو ہیں نا وہ نیچا زیادہ دکھاتے ہیں اور کام کم آتے ہیں، اس لیے بس کوشش کرو کہ یار اپنے کام سے کام رکھو، اگر کسی کے ساتھ تعلق رکھنا بھی ہے نا تو اچھا تعلق رکھو، کسی کو نیچا مت دکھاؤ۔ تو بس ٹھیک ہے، اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں گھر چلا جاؤں، کیونکہ میں کافی دیر سے یہاں بیٹھا ہوں، اور اس سے پہلے کہ کوئی فوجی آئے اور فوجی اٹھا کے مجھے لے کے جائے کہ بھائی تم کیوں ویڈیو شوٹ کر رہے ہو واک اینڈ میں، ہیں پتہ بھی تمہیں واک اینڈ میں ویڈیو بنانا الاؤ نہیں ہے پھر بھی کر رہے ہو، تو میں اس سے پہلے گھر چلا جاتا ہوں، اس سے پہلے کوئی مجھے اٹھا کے لے جائے۔ رشیل ولاگ میں آ رہے ہو، ہاتھ ہلا دو۔
ओके जी और अल्लाह हाफिज़, इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं फिर किसी दिन, कल परसों दरसों या किसी भी टाइम, क्योंकि इस व्लॉग का सफ़र जो था वो यहीं तक था। मैंने न्यू ईयर के हवाले से बनाना था, नए साल के हवाले से बनाना था। यार ये जो शोर पिछले इतना ज़्यादा आया ना, उसके लिए मैं माज़रत खवाऊँ, क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इस टाइम यहाँ पर इतना रश होगा और इतना शोर होगा। तो आई होप आपको इससे कोई मसला नहीं होगा। तो बस ठीक है, इस व्लॉग का सफ़र जो यहीं तक था, आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। तो बाय बाय, टेक केयर, एंड एट दी एंड अ वेरी वेरी हैप्पी न्यू ईयर टू यू एंड योर फैमिली। अल्लाह ताला हम सबको खुश रखे और हम सबको बस एक साथ रखे। बस बहुत पॉजिटिविटी आ गई है, पॉजिटिव वाइब्स तो ख़त्म ही नहीं हो रहे आज भाई।